كوئی مسئلہ کا نہیں کوئی مسئلہ کا نہیں انہیں لیٹ پہنچے ہیں بھائی جان انہوں نے کال کیا ہے یہ نادر حسین سمجھا ہے افضل افضل حسین سمجھا میرا نام کھلاڑی رہ گیا ہوں کھیلن چھوڑ گیا ہوں یہ پانچ سال سے بات کرتا بجلی دے برابر دے سیٹ اچ اج بلا شوق تھی یہ ساری محبت ہے یہ نام مقامی کبڈی ہی واسطہ سارا جلا کے بھی عوام کو پرانے جذبے ٹھیک ہے سر ٹھیک ہو گیا سر تو سا لواؤ اونچا ذمہ دار نہیں ہے بس بس كتا بكري بطور يا ايه غلط نيكو اے مر پسی زندہ باد جیویں ککر دا انڈا وچ لکیا پیا نہ بچہ باد ماشاءاللہ نيكو اسے بس زندہ باد شاباش تاڑی مارو یار تاڑی مارو
زندہ باد پہنی آج موٹر کمال کا نہیں ختم میں موٹر آج نمبر برابر تھی گئے زندہ باد بس سے زندہ برابر ہیرا پہلوانی ماشاءاللہ یوٹیوب چینل سرائیکی منڈا علی پور جکیا کبڈیاں ہوندے تے ان میں صحیح بڑی مہربانی انشاءاللہ دیکھو کوئی بد نظری نہیں کہنی نا اے یہ مٹیا اسے نمبر دے نمبر نہیں دے دوں نمبر دوں دے نمبر دوں دے خیر پور ٹھیک ہے ہاں سائی یہ خیر پور کا کھلاڑی بھی نہ پے لڑو نا کتنی تھی تری تک
هيا إيرانيوز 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 مارد ايه نكردا ما شاء الله ما شاء الله كباش كباش چوبی پنجوی کتنی ہیں تھیں ریفری صاحب کتنی چوبی چھوی چوبی چھوی اسے بوتل سمنا پکڑے جی ہٹ بس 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 لا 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 ل